عالمی عدالت میں کیس لایا جائے اور اس میں پاکستان اپنا اہم کردار ادا کرے اور اس کی سخت سزاؤں کو دلوائے. انتہائی گھٹیا اور گلیز قسم کی انہوں نے یہ حرکت کی ہے. حکومت پاکستان اس چیز پہ ایکشن لے اور اس کو عالمی عدالت میں لے کے جائے. ابھی شکر ہے اللہ کا کہ اس طرح کے لوگ موجود ہیں کہ جو اس معاملے پہ ایکشن لے رہے ہیں, اٹھ رہے ہیں, احتجاج کر رہے ہیں. عمران خان صاحب سے بھی ہم یہی اپیل کرتے ہیں کہ وہ اس معاملے کو اس لیول پہ لے کے آئیں. ہم نے پوری دنیا کو بتانا ہے کہ بھرپور پرزور یہ مطالبہ جاری ہے ہمارا بھی اور بہت ساری تنظیمات کا بھی کہ جو امبیسی ہے وہ ان کی بند کی جائے. بطور مسلمان ہر کسی کا یہ فرض بنتا ہے اور جو ان کی پروڈکٹس پاکستان میں ہیں بلکہ عالم اسلام میں, پورا عالم اسلام ان سے بائیکاٹ کر دے اور خصوصاً پاکستان اسے بائیکاٹ کرے, ان کی پروڈکٹس سے, ان کی امبیسی سے بھی بائیکاٹ کرے, بند کر دے اور اپنے جو امبیسیڈرز ہیں ان کو وہاں سے واپس بلائے اور ان سے تعلقات ختم کرے اور ہالینڈ بھی فیل فور معافی مانگے اور آئندہ اس طرح کے غلیظ اقدامات اٹھانے سے گریز کرے.